دامدادن نصارا فی نبیمی وحکم بما شیط مدحن فی وحتکمی فانسب الی ذاتہ ما شیط من شرفم وانسب الی قدرہ ما شیط من عظمی فإن فضل رسول اللہ لیس لہ حد فیورب عن ناطقم بفمی لو ناسبت قدرہ آیتہ عظم النح یسمو حین یدا دار سر رمامی. فرمایا دو باتیں حضور کے بارے میں نہیں کرنی، ایک حضور کو رب نہیں کہنا، دوسرا رب کا بیٹا نہیں کہنا. اس کے علاوہ جو چاہ تو حضور کی تعریف کر، جو چاہ حضور کی شانیں تو بیان کر.